السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو رمضان مبارک۔ ٹوڈے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا ڈرامہ سیریل تن من نیلو نیل۔ تن من نیلو نیل ایک ایسا ڈرامہ ہے جو کہ ہمیں پانچ ہماری زندگی کی ایک ایسی حقائق سے ملواتا ہے جو کہ بہت زیادہ ہاربل، یعنی کہ بہت زیادہ خوفناک ڈراؤنی حقائق ہے، اور ان کا سب سے ڈراؤنا جو فیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ ساری سچی حقائق ہے۔ ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کریں تاکہ اس طریقے کے نئے نئے حقائق ہم آپ کے سامنے لا سکیں۔ ویڈیو کو شروع کیا جاتا ہے مشال خان کے نام سے، ایک ایسا نام جو پاکستان میں ایک ٹائم پیریڈ کے دوران بہت زیادہ سنا گیا۔ مشال خان کے کیس میں کچھ ہوا یوں کہ جہاں لوگ خود جج، جوری اور جلاد بن گئے۔ 13 اپریل 2017 کی کہانی ہے۔ مشال خان عبدالولی خان یونیورسٹی مردان میں پڑھتے تھے، جو کہ ایک باصلاحیت، باہمت اور بہت ہی ٹیلنٹڈ، ہوشیار، انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ تھے۔ یہ پولیٹیکل سائنس پڑھتے تھے وہاں، اور ان کا جو نظریہ تھا وہ کافی مختلف تھا۔ وہ سسٹم کی خرابیوں پہ اکثر بات کرتے تھے، اور ان کا یہی بولنا لوگوں کو پسند نہ آیا، اور 13 اپریل 2017 پر ان پہ کچھ ایسے الزامات لگے جو کہ آگے چل کے واضح ہوا کہ وہ بالکل بے باک فضول الزامات تھے۔ اس دن ایک گروہ نے مل کر کیا کیا کہ ان کے خلاف افواہیں اچھالنا شروع کی کہ انہوں نے مذہب کے خلاف بات کی ہے، اور یہی سب چلتے یونیورسٹی کے کچھ شدت پسند طالبات ان کے ساتھ جڑ گئے، اور یونیورسٹی سے ان کو معطل کر دیا گیا، اور ان کے خلاف ایک سینکڑوں لوگوں کا ہجوم آ گیا، ساتھ ہو گیا، اور اسی طرح پھر ان کے کچھ اساتذہ نے ان کو محفوظ مقامات پہ پہنچانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے کہا کہ جب میں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے تو میں چھپوں کیوں۔ یہ الفاظ ان کی بہادری کو تو ظاہر کرتے تھے، لیکن ظالموں پر اس کا کوئی بھی اثر نہ پڑا۔ اسی طرح اس ہجوم نے مل کر ان کی ہاسٹل سے نکالا، اور ان کو گھسیٹتے ہوئے نکالا زمین پر، اور ان کے اوپر حاوی ہو گئے۔ پہلے ان کو گولی لگی، اس کے بعد ان کو لاتوں سے، مکوں سے، ڈنڈوں سے ان کو مارا گیا۔ پولیس اہلکار وہاں پر موجود تھے، لیکن وہ خاموش تماشائی بنے رہے، اور اسی کی وجہ سے مشال خان اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ لیکن ہجوم کی بولا جائے کہ ہجوم کی جو درندگی تھی نا، وہ اس حد تک کی تھی جب تک ان کی کھوپڑی کو کچلا نہ گیا تب تک وہ لوگ نہ رکے۔ اندر جو سکون میں نہ آیا، کچھ لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ان کی باڈی کو جلایا بھی جائے۔ بعد میں جب تحقیقات ہوئی تو یہ پتہ چلا کہ مشال خان پہ لگنے میں الزام سراسر غلط تھے، سراسر جھوٹ تھے۔ ان کا قصور صرف وہ تھا کہ وہ ایک آزاد سوچ رکھتے تھے، سسٹم پر سوال اٹھاتے تھے، اور ناانصافی کے خلاف بولتے تھے۔ بعد میں عدالت نے کافی سارے ملزمان کو پکڑا بھی، سزائیں بھی دی، لیکن اس سے وہ جان تو واپس نہ آ سکی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں دو معصوم بھائیوں کی جو سیالکوٹ سے تعلق رکھتے تھے۔ ایک کی عمر 19 سال اور ایک کی عمر 15 سال تھی، منیب بٹ اینڈ مغیث بٹ۔ یہ دونوں بھائی کرکٹ کھیلنے کے بہت زیادہ شوقین تھے۔ یہ کرکٹ کھیلنے گئے، اور وہاں پہ ان کی جو اپوزیشن لوگ تھے ان کے ساتھ ان کی تھوڑی منہ ماری ہو گئی۔ مغیث بٹ، یہ دونوں کرکٹ کھیلنے کے شوقین تھے، اور وہ اکثر کرکٹ کھیلنے جاتے تھے۔ ایک شام یہ کرکٹ کھیلنے گئے تو ان کی جو اپوزیشن پارٹی تھی ان کے ساتھ تھوڑی بحث ہو گئی، تھوڑی منہ ماری ہو گئی، اور کچھ اس کے ٹھیک ایک ہفتے بعد وہ جب وہاں پہ کرکٹ کھیلنے گئے تو گراؤنڈ میں وہاں پہ پتہ چلا کہ آس پاس کے کسی گھر میں ڈکیتی ہوئی تھی، اور وہاں پہ جن کے ساتھ ان کی ایک ہفتہ پہلے تھوڑی بحث ہو گئی تھی، انہوں نے ان پہ الزام تراشی کی کہ ڈکیتی کرنے والے یہ لوگ ہیں، اور ہجوم نے بنا کچھ سوچے سمجھے ان پر حملہ کر دیا، اور ان کو لاتوں سے، مکوں سے، ڈنڈوں سے بہت بری طرح مارا گیا، جس کی وجہ سے 15 سال کے ایک بھائی نے اپنی جان وہیں پہ دے دی، اور 19 سالہ بھائی کو 1 گھنٹے تک مسلسل اسی طریقے سے ہجوم نے مارا، اور پولیس وہاں پہ موجود تھی لیکن وہ خاموش تماشائی بنی رہی۔ اور 1 گھنٹے کی اس مار کے بعد اس بندے نے خود اپنے منہ سے بولا کہ مجھے جان سے مار دو، میری اس تکلیف کو ختم کر دو۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو کتنی بری طریقے سے پیٹا گیا۔ Now we are talking about پرینتھا کمارا۔ یہ ایک سری لنکن تھے۔
پاکستان میں 7 سال سے رہتے تھے اور ایک نامور فیکٹری میں مینیجر کا رول پلے کرتے تھے۔ ان کو بھی ہجوم نے مار کے پیٹ کے گھسیٹ کر مارا۔ اس کا ریزن یہ تھا کہ بولا گیا کہ انہوں نے فیکٹری سے ایک پوسٹر کو ہٹایا جس کی وجہ سے ہجوم نے ریولٹ کر لیا، پر اس کے پیچھے کی اصل حقیقت کیا تھی وہ بعد میں سامنے آئی۔ لوگوں کے ملازمین نے فیکٹری کے ملازمین نے یہ کہا کہ اس پہ مقدس الفاظ درج تھے جس کی وجہ سے پرینتھا نے اس کو ہٹا کر صحیح نہیں کیا، اور دوپہر تک بعد باہر جو ہے فیکٹری کے وہ ایک بڑا ہجوم جمع ہو گیا اور ان لوگوں نے پرینتھا کو اتنا مارا کہ اس کے کپڑے تک پھاڑ دیے، اس کو زمین پر گھسیٹا، اور شرمناک بات یہ تھی کہ لوگ اس کی ویڈیو بناتے رہے اور اس کی سیلفیز کھینچتے رہے۔ بعد میں اس کی باڈی کو بھی آگ لگا کر جلا دیا گیا، اور بعد میں تحقیقات کے مطابق یہ بھی سامنے آیا کہ اس کا فیکٹری میں کنسٹرکشن ورک چل رہا تھا جس کی وجہ سے پوسٹرز کو ہٹایا جا رہا تھا، اور شاید پرینتھا نے بھی بے دہانی میں اس پوسٹر کو ہٹا دیا یا ایک پرسنل کنفلکٹس کو نکالنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا۔ اب اس بات یہ تھی کہ پرینتھا پہ توہین مذہب کا الزام لگانے کی کوشش کی گئی تھی۔ نمبر 4 ناؤ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا لاہور مارکیٹ انسیڈنٹ گرل۔ وہ فیمیل لیڈی ہیں جو کہ ایک وائٹ کلر کا سوٹ پہ رنگ برنگی عربی الفاظ لکھا ہوا ایک عربی الفاظ کا سوٹ پہن کر ایک مارکیٹ میں شاپنگ کرنے گئے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور وہاں پہ انتہا پسند گروپ نے ان کو گھیر لیا اور توہین مذہب کا الزام لگایا اور ان کو بہت ڈرایا دھمکایا اور جان کی دھمکیاں ان کو ملنے لگی۔ لیکن اس فیمیل کی خوش قسمتی یہ تھی کہ پولیس نے وقت پر ان کا ساتھ دیا۔ ASP سیدہ شیر بانو نے ان کو ریسکیو کیا، برقع پہن کر ان کو وہاں سے نکالا، ان کو بچایا باقاعدہ سے، اور بعد میں انہوں نے اپنی معافی اسٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ کروائی کہ ان کی ایسی کوئی بھی انٹینشن نہیں تھی، انٹینشنلی انہوں نے کوئی بھی توہین مذہب نہیں کی تھی۔ انسٹیڈ آف اٹ انہیں تو نالج ہی نہیں تھی کہ اس پہ کوئی قرآنک ورڈ لکھا ہوا ہے، اور ان دا ریئلٹی وہ قرآنک ورڈ نہیں تھا، عربی لینگویج کا ایک کامن ورڈ تھا، اور وہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے لکھا گیا تھا، اور 2022 میں یہ ایک عربک برانڈ تھا، اور 2022 رمضان میں ہی لانچ ہوا تھا یہ ڈیزائن۔ تو انہوں نے جسٹ اس کو پرچیز کر کے ویئر کیا تھا، اور ان کی کوئی بھی انٹینشن نہیں تھی مذہب کی توہین کرنے کی۔ تنمل نیلونی ناٹ اونلی جسٹ اے ڈرامہ سیریل، یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے جو ہماری معاشرے کی تلخ حقیقتوں کی عکس کرتا ہے، نشاندہی کرتا ہے، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اس ویڈیو کے بارے میں۔ تنمل نیلونی کی اینڈنگ آپ کو کیسی لگی وہ بھی ضرور اظہار کیجیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔